السلام علیکم دوستو کیسے ہیں آپ سب امید کرتا ہوں آپ سب خرید سے ہوں گے دوستو ابھی ابھی میں ایک سٹوری پڑھی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جس کا مفہوم ہے اور ٹائٹل ہوگا کہ کسی درویش کو یہ مت سمجھ کے مارا جائے کہ یہ ایک کمزور اور لاچار آدمی ہے یہ درویش ہے یہ مجھے کیا کہے گا کیونکہ ہر کوئی درویش معمولی درویش نہیں ہوتا نارمل درویش نہیں ہوتا ہر درویش کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ بھی ہوتا ہے کسی کسی درویش کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے اس کے ساتھ بہت بڑی پاور بھی ہوتی ہیں تو اس پر آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں شاید آپ کو پسند آئے یار ویڈیو کو لائک کیا کرے چینل کو سبسکرائب بھی کیا کرے تو بات دراصل یہ ہے کہ ایک ملانگ جو کہیں جا رہا تھا رستے میں بارش اب پورے زور و شور سے چل رہی تھی اور ملانگ جو ہے نا وہ اس بارش کے پانی میں مستیاں کرتا ہوا جا رہا تھا گزرتے گزرتے اس کی گزرہ گاہ ایک حلوائی کی دکان کے پاس ہوئی تو بارش کی وجہ سے اسے سردی بھی محسوس ہو رہی تھی اس نے وہ دکان کو دیکھنے شروع کر دیا دیکھا کہ وہاں پر ایک حلوائی جو ایک کڑائی میں گرما گرم دودھ گرم کر رہا ہے اور دوسری طرف وہ جلیبیاں بنا رہا ہے سردی بارش کی وجہ سے پیدا ہونے والی سردی کی وجہ سے جو ڈیمانڈ آئے گی کسٹمر کی اس کی وجہ سے تو کیا ہوتا ہے کہ وہ ملنگ کے پاس پیسے تو ہوتے نہیں ہیں کیونکہ ملنگوں کی تو جیب بھی نہیں ہوتی یہ اس دور کی بات ہے جب ملنگوں کی واقعی جیب نہیں ہوا کرتی تھی آج کل کے ملنگوں کی جیب ہوا کرتی ہے لیکن پہلے ملنگوں کی جیبیں نہیں ہوا کرتی تھی تو اس دور کی بات سنا رہا ہوں وہ ملنگ سوچتا ہے کہ چلو کھانے پینے کو تو یہاں سے نہیں ملنے والا تو میں جاتا ہوں اس كڑھائی کے پاس اور جا کر ہاتھ گرم کر لیتا ہوں تھوڑا جسم کو بدن کو گرم کر لیتا ہوں تو وہ کہتا ہے کہ جاتا ہے اور اس كڑھائی کے پاس جا کر ہاتھ کو گرم کرتا ہے اور گرم کر کے وہ سوچتا ہے کہ یہ حلوائی تو مجھے کچھ دن کھانے کو نہیں دے گا تو کیوں نہ میں چل دوں اپنی منزل کی طرف اپنے سفر کی طرف وہ چلنے لگتا ہے تو ساتھ ہی وہ جو حلوائی ہوتا ہے جو دودھ گرم کر رہا ہوتا ہے اور دوسری طرف جو جلیبیاں بنا رہا ہوتا ہے وہ اسے آواز دیتا ہے کہتا ہے ملنگ جی تھوڑا رک جو وہ اللہ والا ہوتا ہے نیک شخص ہوتا ہے وہ اس کو دودھ میں ایک پیالہ دودھ دیتا ہے اس میں جلیبیاں ڈال کے دیتا ہے یہ لوگ کھاؤ پیو ملنگ جی ملانگ جی وہ کھاتے پیتے ہیں کھانے پینے کے بعد وہ اوپر کو ہاتھ کر کے اللہ کی طرف چل دیتے ہیں پھر وہ اپنے بارش کے پانی کے ساتھ مستیاں کرنے لگ جاتے ہیں اپنے ملانگ اپنے مستیوں میں چلنا شروع ہو جاتے ہیں وہ جب چل رہے ہوتے ہیں تو اس کے پاؤں سے جو پانی اچھل رہا ہوتا ہے جو مستی ہے وہ پانی کے ساتھ کر رہا ہوتا ہے ملانگ اس پانی سے تھوڑی سی سٹوری بیک لے کر جاتے ہیں اس ملانگ کے پیچھے پیچھے ایک نوجوان جوڑا اور ایک نوجوان خوبصورت دشیزہ اس کے ساتھ نوجوان لڑکے کے ساتھ جا رہی ہوتی ہے مطلب ایک نوجوان شادی شدہ جوڑا جا رہا ہوتا ہے اس کے پیچھے پیچھے ملنگ کے پیچھے بارش میں تو کیا ہوتا ہے کہ ملنگ جو پانی کے ساتھ مستی کر رہا ہوتا ہے اس پانی سے اس کی جو ہے نا پانی کے جو چھینٹے ہیں نا وہ اس عورت کے لباس کے اوپر پڑ جاتے ہیں اور ملانگ کو تو اس بات کا اندازہ نہیں ہوتا وہ اپنی موج مستی میں جا رہا ہوتا ہے چھینٹے پڑ جاتے ہیں وہ نہیں دیکھتا چھینٹے پڑے ہیں نہیں پڑے ہیں ملنگ تو اکثر ایسا ہی ہوتے ہیں وہ دنیا داری سے غافل ہوتے ہیں انہیں صرف اپنی بات سے لگاؤ ہوتا ہے وہ چل دی ہوتی ہیں ہوتا کیا کہ وہ جو نوجوان لڑکا ہوتا ہے وہ دیکھتا ہے میری محبوب کے کپڑے اس نے خراب کر دیے اس میں اس کی تو خیر نہیں جوان ہوتا خون جوش مارتا ہے طاقت ہوتی ہے اس نوجوانی کی عمر میں تو انسان کہتا ہے کہ میں اڈی مار کے پانی نکال دوں تو اس نوجوان نے اپنی محبوب کے اوپر پانی گر گیا تو اس کی تو اناج آگ گئی اس نے آؤ تاؤ نہیں دیکھا اس نے یہ نہیں دیکھا یہ بزرگ ملانگا اس نے جا کے ملنگ کو پکڑ کے دے تری دے دو تین تھپڑ ٹکا مارے اب وہ ملانگ تھا کمزور صاحب وہ جا گرا زمین کے اوپر پانی میں اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ مجھے تھپڑ کیوں پڑے چلو آس پاس سے لوگ گزر رہے ہیں آج کل نفس نفسی کا علامہ کون کسی کے پنگے میں پڑتا ہے دو گزر رہے ہیں جا رہے ہیں آ رہے ہیں تو کیا ہوا کہ وہ جو ملنگ اٹھا اس نے نہ دیکھا بھی کیا ہوا کیا نہیں ہوا مجھے کیوں تھپڑ پڑے ہیں وہ ملنگ تھا اٹھا اور چل دیا پھر اپنی منزل کی طرف وہ دشیزہ اور وہ نوجوان لڑکا بھی اپنی منزل کی طرف چل دیے اسی طرف وہ ملنگ بھی جا رہا تھا اور وہ بھی بشی بزا بھی اور وہ لڑکا بھی نوجوان جوڑا جو وہ بھی اسی طرف جا رہا تھا جاتے جاتے بارش کا موسم تھا ضارب آتا ہے گھر میں بھی سیڑھیاں وغیرہ جو ہے نا وہ گیلی ہوئی ہوتی ہیں وہ جب لڑکا گھر پہنچا گھر پہنچا سیڑھیاں چڑھنے لگا بارش کی وجہ سے سیڑھیاں گیلی تھیں کہاں ہی بہت انٹرسٹنگ ہے سنتے جائیں آپ کو بہت اچھا سبق ملے گا اس میں سے تو اور سیڑھی کے اوپر چڑھنے لگتا ہے تو بعد میں ہوتا کیا کہ وہاں سے دونوں سیڑھی کے اوپر چڑھ رہے ہوتے ہیں کمرے میں جا رہے ہوتے ہیں تو اس لڑکے کا جو ہے نا وہ پاؤں پھسل جاتا ہے جیسے ہی پاؤں پھسلتا ہے تو وہ لڑکا سیڑھی سے گر جاتا ہے اور گرتے ہی اس کے سار میں چوٹ آ جاتی ہے اور وہ دت ہو جاتی ہے اس کی لٹکے کی محبوبہ ادھر شور مچانے لگ جاتی ہے اور میرے ہسبینڈ کو میرے دوست کو میرے عزیز کو بچاؤ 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 لوگ اس بات میں جو ہے نا اکٹھے ہو جاتے ہیں اکٹھے ہو جاتے ہیں تو وہ سوچتے ہیں وچار کرتے ہیں کیا معاملہ ہوا کیا ہوا وہ کیا ملنگ کو برا بلا کہنا شروع کر دیں ملنگ بھی اسی طرف جا رہا ہوتا ہے ملنگ کو برا بلا وہ نوجوان کٹھے ہو جاتے ہیں ملنگ کو برا بلا کہنے لگ جاتے ہیں کہتے ہیں ملنگ اس ملنگ کی وجہ سے جو ہے نا اس نے بد دعا دیا تو یہ نوجوان وفات پاس گیا ہے تو ملنگ نصاب کی باتیں سنی کچھ نے کہا یہ ملنگ کتنا بے صبرا ہے اس کو ایک تھپڑ نہیں برداشت کر سکا اور اس کو بد دعا دی اور یہ لڑکا فوت ہو گیا سب کی باتیں کوئی فلانگ کہہ رہا ہے کوئی کچھ کہہ رہا ہے کوئی کچھ کہہ رہا ہے بس ملنگ کو غلط صبر کرنے کی کوشش کرے تو ملنگ نہیں ہے تو نے بد داد دی تو یہ ہے تو وہ ہے جو لوگ بولتے ہیں آج کا دور ہے جو جس طرح ملنگ نے سب کی سنی اور ملنگ نے ایک جواب دیا ملنگ نے کہا کہ میں نان انجانے میں مستی میں جا رہا تھا اپنی دنیا میں گم مجھے اس دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں تھا تو مجھ سے نہ جانے غلطی میں کیچڑ اس کی محبوبہ کے اوپر پڑ گیا ٹھیک ہے تو اس شخص کے اوپر نہیں پڑا تھا جس کو میں نے جس نے مجھے تھپڑ مارا تھا اس کی محبوبہ کے اوپر پڑا تھا تو لوگوں نے کہا کہ یہ تو اس کی محبوبہ تھی اگر کسی کی محبوبہ کے اوپر کیچڑ پڑ جائے تو وہ تو غصے میں آ جاتے ہیں کہ تم کسی کی محبوبہ کو تنگ کرو گے تو وہ تو غصے میں آ جاتا ہے یہ اس کی محبوبہ تھی تو اس نے تو اس کو مارنا تھا یا اس کی بیوی تھی یا اس کا دوست تھی جو بھی تھی اللہ عالم اس نے تو اسے مارنا ہی تھا تمہیں پھر تو نے اس کے کپڑے خراب کیے تھے ملنگ نے آگے سے بہت خوبصورت جواب دیا ملنگ نے کہا یہ اس کی محبوبہ تھی تو میں نے ککڑ پھینکا اس نے تھپڑ مارا تو پھر میرا بھی ایک محبوب ہے مجھے بھی کوئی پیار کرتا ہے جس سے یہ برداشت نہیں ہوا کہ مجھے تھپڑ پڑا ہے اس نے مجھے تھپڑ پڑا مارا اور میں بھی جس کا محبوب تھا اس نے اسے سیڑھیوں سے گرا کر مار دیا اب اس میں میرا کیا قصور ہے اس بات سے یہ سبق ملتا ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کوئی کمزور ہے لاچار ہے تو اس کا بھی کوئی محبوبہ ہے اس کی بھی کوئی سننے والا ہے یہ مت سوچیں کہ یہ کمزور ہے اور ہم اس کے اوپر ظلم کر جائیں گے جبر کر جائیں گے اس کا بھی کوئی محبوب ہوگا اس کا بھی کوئی جاننے والا اس کے بھی کوئی پہچاننے والا اس کی بھی کوئی سننے والا ضرور ہوگا کبھی بھی یہ سوچ کر یہ دیکھ کر یہ ظاہری طاقت یہ دیکھ کر کبھی بھی اندازہ مت لگائیے گا کہ یہ کمزور ہے اور یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا کیا پتا اس کے پاس تم لوگوں سے بھی بڑی طاقت ہو اس کے پاس تم لوگوں سے بھی زیادہ کوئی پاورفل بندہ ہو اس کے پاس بھی کوئی بڑی چیز ہو تو کبھی بھی غلط فہمی بھی ایسے شخص کے اوپر ظلم مت کر لیجئے گا کسی بھی ایسے شخص کے ساتھ تنگا مت لیجئے گا کہ جو دیکھنے میں تمہیں معمولی لگے وہ ممولی شاید نہ ہو اور تمہارے گلے میں مصیبت پڑ جائے اس سے یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی ظاہری طور پر کمزور آنے میں نظر آنے والا شخص معمولی نظر آنے والا شخص کبھی کبھی وہ لوہے کے چنے بھی ثابت ہو سکتا ہے اس کے ساتھ تنگا نہیں لینا چاہیے تھینکس فار واچنگ تھینکس فار سپورٹنگ اللہ حافظ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک اچھی سوچ کے ساتھ ایک اچھے انداز کے ساتھ اس دوست کو سپورٹ کرے پچاس سبسکرائبر چاہیے اس کے بعد لائف بیٹھ کے پوری گپ شپ ہوا کرے گی تھینکس فار واچنگ ماسک لگانے کی ایک مجبوری ہے ورنہ ماسک نہیں لگاتا میں تھینک یو اللہ حافظ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا ملیں گے نئے ٹاپک میں